چھٹا دور 1945 تا حال، تجارتی اور سماجی یکجہتی کا دور۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد اشتہاریات کو معیشت کا ایک اہم ترین حصہ تسلیم کر لیا گیا۔ جنگ کے دوران پیداواری صلاحیت اور سائنسی تکنیک میں ہنگامی ترقی ہوئی تھی، اسے جنگ عظیم کے بعد مستحکم کیا گیا اور انہیں اشیاء صرف کی پیداوار کے لیے استعمال کیا جانے لگا۔ چونکہ لوگوں کی قوت خرید میں اضافہ ہو گیا تھا، لہٰذا وہ زیادہ خریداری کے قابل تھے۔ اس عمل کو برقرار رکھنے کے لیے لوگوں کو بہتر معیار زندگی کی اہمیت کا احساس دلانے کے لیے اشتہاریات کا سہارا لیا گیا۔ اشتہار مجموعی معیشت کا ایک اہم حصہ بن چکے تھے اور انہیں بھی پیداوار، مالیات، ترسیل اور مارکیٹنگ کے برابر اہم تصور کیا جانے لگا۔ بلکہ یہ کہنا مناسب ہوگا کہ اشتہاریات کو صنعتی مشین میں جیسے پاور پلگ کی حیثیت حاصل ہو گئی۔ 80 اور 90 کی دہائی میں پاکستان میں کمپیوٹر کا استعمال عام ہوا، جس کی وجہ سے اشتہارات میں مزید بہتری آنے لگی۔ جدید گرافک پروگرام استعمال ہونے کی وجہ سے اشتہارات کی جاذبیت میں مزید بہتری آئی۔ 21ویں صدی کے آغاز سے ہی پاکستان میں اشتہاریات کے میدان میں خوشگوار تبدیلیاں آنا شروع ہو گئیں۔ بین الاقوامی اشتہاری کمپنیوں کو پاکستان میں کام کرنے کی اجازت مل گئی۔ ملٹی میڈیا اور اینیمیشن تکنیک کے ذریعے مزید دلکش اشتہارات بنائے جانے لگے۔ اشتہاری ایجنسیوں کے درمیان مقابلے کی فضا قائم ہوئی۔ ملک میں اشتہاریات نے ایک صنعت کا درجہ اختیار کر لیا۔ پاکستان میں اشتہاریات کے فروغ کے حوالے سے حکومتی اقدامات سے بھی کافی مدد ملی۔ اس کے علاوہ بین الاقوامی، بالخصوص بھارتی اداکاروں اور اداکاراؤں نے بھی پاکستانی اشتہارات میں کام کرنا شروع کر دیا۔ ایک تحقیق کے مطابق پاکستان میں اشتہاری ایجنسیوں کی سب سے زیادہ آمدنی انتخابات کے دوران ہوا کرتی ہے۔